انصاف. ایک سخت جدوجہد کے بعد میری جماعت یہاں پہ پہنچی. آپ بھی پولیٹیکل ورکر ہیں, ہم بھی پولیٹیکل ورکر ہیں. آپ کی ایک لیگسی ہے جو بھٹو صاحب سے شروع ہوتی ہے. میرے بالکل رائٹ پہ جو ممبرز بیٹھے ہیں ان کی ایک لیگسی ہے جو میاں صاحب سے شروع ہوتی ہے. میاں صاحب ان کے لیڈر ہیں. پلیز میں یہاں پہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو یہاں پہ ینگ لوگ آئے ہیں, یہ جو میرے پیچھے انتہائی سینئر ترین لوگ بیٹھے ہیں, کچھ اس وقت نہیں ہیں. مجھے بعض اوقات شرم محسوس ہوتی ہے کہ میں ان سے آگے یہاں پہ بیٹھا ہوں کیونکہ میرے سے زیادہ وہ قابل. لیکن ہم پانی میں بہ کے نہیں آئے. ہم جو یہاں بیٹھے ہم کٹی پتنگ نہیں. آپ کی ایک ہسٹری ہے, ہماری بھی ایک ہسٹری. اگر بھٹو صاحب نے قربانی دی, آج اگر پاکستان نیوکلئر پاور ہے تو اس میں اگر چند لوگوں کا بہت بڑا رول ہے, اس میں سب سے بڑا رول شاید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا. میں جو یہاں پہ کھڑا ہوں, میرے دادا نے یہ ملک بنایا اس آدمی کے ساتھ جس کو محمد علی جناح کہتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں ہمیں کسی نے فرائنگ پین پر رکھ کے ادھر بٹھا دیا؟ کسی نے ہمیں لانچ کر کے ادھر بٹھا دیا؟ یہ بات ہم روز سنتے ہیں. اس زمانے میں جب شاید بھٹو صاحب اسٹوڈنٹ ہوا کرتے تھے, میرے دادا علی گڑھ سے تعلیم یافتہ مسلم, علی گڑھ مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے ایک رکن, 47 میں جیل کاٹی, 40 میں جب 23 مارچ کے لیے لوگ لاہور میں جمع ہوئے, مجھے فخر ہے کہ مردان سے پختونخوا سے لوگوں کو لے کے آئے. اور اسی طرح ان سب کی ایک ہسٹری ہے جو یہاں بیٹھے, اور آپ کی بھی ایک ہسٹری ہے. سو لیٹس ناٹ ملائن ایچ ادر. آئیں یہ باتیں چھوڑیں ایک دوسرے کو چھوٹا کرنے کی. آپ کی باتیں ہم نے غور سے سنی, میں توقع رکھوں گا. مجھے اس کا بھی احساس ہے شاید میری ایمان میں کمی ہوگی. ابھی میں جو آپ کو بات بتانے لگا ہوں, بلاول صاحب اس وقت نہیں ہے, میں جب وضو کرنے گیا ہوں مجھے اس وقت بھی یہ خیال آیا, پہلے بھی یہ خیال تھا کہ یار یہ نوجوان ہے, میرے سے عمر میں کم ہے, مراد سعید اور اس کی ایک عمر ہوگی. اس کے لیے بڑا دکھ ہوگا, روز یہ مرتا ہوگا جب یہ سوچتا ہوگا کہ اس کی ماں کس طرح شہید ہوئی. اٹس ناٹ این ایزی تھنگ. ماں سے ہی یہ دنیا قائم ہوتی ہے. کیا یہ اچھا ہوتا کہ اس کو لانچ کرنے کے لیے اس کی ماں موجود ہوتی, اس کے سامنے یہاں پہ اسپیچ کرتا؟ میری بھی خواہش تھی جب میں ایم این اے بن کے یہاں پہ آیا, میری خواہش تھی میرا باپ ہوتا مجھے سنتا, لیکن وہ نہیں تھا اس دنیا میں. ہی واز ناٹ ہیئر. مراد سعید آپ کو بتا نہیں سکتا. اس نے آپ کو اشارہ دیا کہ میں نے قربانی دی ہے. اس کی ماں سوات آپریشن میں ٹینک کے گولے لگنے سے, شی از بیڈ ریڈن فار دی لاسٹ مور دین اے ڈیکیڈ ناؤ. تو ہم سب نے قربانیاں دی ہیں. ایک دوسرے کے لیڈرز کو بلیٹر کرنا چھوڑیں. سوال اٹھیں گے اور لازمند اٹھنے چاہیے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑا کوئی نہیں. پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ لوگوں سنو, کہ میرے بعد کوئی پیغمبر ہوتا تو عمر ہوتا, لیکن میرے بعد رسالت کا دروازہ بند ہو چکا. ان سے اسی جگہ ان کے سامنے کھڑے ہو کے سوال کیا گیا جب وہ ممبر پہ کھڑے تھے کہ یا عمر میں آپ کی بات نہیں سنوں گا, آپ کے پاس یہ دو چادریں کہاں سے آئیں؟ اکاؤنٹیبلٹی کے لیے ہمیں اور عام سب کو تیار ہونا چاہیے. اس بات میں بھی کوئی گہرائی نہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی کا نظام جو ہے وہ مضبوط ہونا چاہیے. اگر عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے سوال ہو سکتا ہے تو عمران خان سے بھی ہونا چاہیے, میاں صاحب سے بھی اور زرداری صاحب سے. ہم یہاں پاکستان کی خدمت کرنے آئے ہیں. میرے اور میرے ساتھیوں کے ادھر سینے پہ پاکستان کا جھنڈا ہے, تحریک انصاف کا جھنڈا نہیں ہے. اگر میرے لیڈر پہ بات ہوگی کرپشن کی, اکاؤنٹیبلٹی سے نسبت ہوگی, وہ جواب دے گا, وہ اس ایوان میں بھی انشاءاللہ آئے گا. ہم کوئی مثال ایسی نہیں بنانا چاہتے کہ میاں صاحب تشریف نہیں لائے تو خان صاحب کو بھی نہیں آنا. خان صاحب آئیں گے اور آپ ہی کے سوالوں کے جواب دیں گے. آپ نے کہا خان صاحب نے کیا کیا, میں کہتا ہوں اس بڑے صغیر پاک و ہند میں پچھلے 101 سال میں جو 3 بڑے کام ہوئے ہیں وہ میں بتا دیتا ہوں آپ. روڈے بننا, سکول بننا, بجلی آنا, یہ سب چلتا ہے. لیڈر کون ہوتا ہے؟ لیڈر وہ ہوتا ہے جو ہوپ دیتا ہے. لیڈر وہ ہوتا ہے جس کے چہرے کی طرف دیکھ کے آپ کو زندہ رہنے کی نوید ملتی ہے, جس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کو آپ کو جینے کا ڈھنگ ملتا ہے.
ये पहली दफा इस आदमी ने हमें दिया और इसी ऐवान में वहां पे खड़े होकर मैंने उस वक्त वो बात की जिस पे शायद अपोजिशन बेंचों से क्लैपिंग कम और गवर्नमेंट से ज्यादा हुई थी जब मैंने ये बात की थी कि हमारा दस्त बाजू है, हमारा दस्त बाजू है, हमारी फौज, हमारे इदारे, लेकिन मुल्क एक कानूनदान ने बनाया, एक सियासी वर्कर ने बनाया था। सियासी वर्कर इसको चलाएगा जो इसने विजन दिया था कराची में खड़े होके, वही विजन है कि इस मुल्क को सियासतदान आके लेके जाएगा। लेकिन कौन सा सियासतदान, कौन सा सियासतदान? वो सियासतदान जिसकी जिसकी ईमानदारी की गवाही सब दे। फिर नहीं नहीं इस तरह आप ना करें, इस तरह जी काउंट करें जी, आपके घर काउंट करें जी, काउंट करें नहीं हम जी जी कामरा का, जी जी नहीं आपके आपके कल लीडर ने बहुत बड़ी बात की थी मोहसिन साहब को जी। आप आइटम नंबर 7 जो जी आइटम नंबर 7 बेटर अदर पॉइंट ऑफ ऑर्डर जी, वो आपका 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 मैंने अभी नाम लिया आप आपके लिए रिजोल्यूशन ले रहे हैं, इस तरह ना करें, इस तरह आप उधर से नहीं नहीं इस तरह नहीं होगा। आइटम नंबर 8 जी वाइंड अप कर लीजिए बेटा, वाइंड अप कर लो अजमत खान साहब, वाइंड अप कर लीजिए। मैं आपसे दरख्वास्त करना चाहता हूं कि जो हमारे मेंबर्स, वजीर साहब मैं आपकी बात कर रहा हूं, अगर आप मुझे एक दो मिनट दे दें, मैं आप ही की बात कर रहा हूं, मैं आइटम नंबर 8 आइटम नंबर 8 मैं आप ही की बात कर रहा हूँ स्पीकर साहब, इसको पिट रिपेयर करते हैं स्पीकर साहब। मैं दी हाउस इज एडजर्न टू मीट अगेन ऑन फ्राइडे 18 मई 10:30 AM।